جب آپ بغیر لینس کے ویڈیو بناتے ہیں موبائل نمبر دن کو ہم نے سیٹنگ ساری کر دی تھی تو شام کو بھائی لوگ آئے میری گیتے کرنے کے لیے گیتے گانے کے لیے انجوائمنٹ ہو رہی ہے یہاں تو دیکھ چھوٹی سی سروڑی آ رہی کونے تو مڑیاں لے کے کمال دیکھی فرق تو کچھ نہیں پڑا خیر نیاز بھائی ہمیں وائڈ اینگل گفٹ کریں گے موبائل دینا میں اپنے وہ چیک رہے ہیں تو ہمارے ہی چیک رہے ہیں جو الحمد للہ جی گڈ مارننگ نیکسٹ ڈے ابھی میں نے کپڑے واش کر کے پہنتے ہیں دھو کے پہنتے ہیں بو کے تو اپنے بھی جو ہیں وہ اس طرح میں اپنے میں نے وہ کپڑے واش کیے ہیں جن کی میں نے پیمائش دینی ہے ٹھیک ہے اور اس پیمائش پہ سارے کپڑے میں نے بنوانے کا سوچ رہا ہوں کیونکہ یہ والے جو کپڑے ہیں نا ان کی پیمائش بہت ویٹ ہے تو رات کو الحمد للہ ڈولکی کا ذہن تھا سب نظام سب کچھ اچھے سے ہو گیا ابھی میں نے کیا کرنا ہے یہ سامنے جو کھڑکی آپ کو نظر آ رہی ہے اس کو وائٹ رنگ کرنا ہے اور یہاں پہ امی لیٹی ہوئی ہیں تو یہاں پہ جو میں نے وائٹ رنگ کرنا ہے اور اس کھڑکی کا ڈیزائن آپ دکھ سکتے ہیں تو دیکھیں یہ پرانے زمانے کی کھڑکیاں ہیں جس میں بہت زیادہ ڈیزائن بنائے جاتے تھے اب اگر اس کو ڈائریکٹ رنگ ماریں گے نا نیچے شیشے پہ بھی رنگ لگے گا تو اس کے لیے پہلے ہم اس رنگ کو رف کاغذ جو ہے وہ ڈیل سر میں لائیں گے پھر ہم اس کو رنگ کریں گے تو پہلے میں جا رہا ہوں آگے کاپی لینے اور اس کے کاغذ لگاتے ہیں الحمدللہ جی الحمدللہ میں نے جو ہے وہ پیجز رکھ دی ہیں اس کھڑکی کے نیچے ڈیزائن اتنا گندا ہے کہ شیشہ اور جالی دونوں کو میں نے بچانا ہے تو اس چکر میں مجھے وہ سب کچھ کرنا پڑا اور یہ کاغذ اس کھڑکی پہ بھی لگائے ہیں اور اس کھڑکی پہ بھی لگائے ہیں مجھے سامنے کھڑکی ہے ایک لو والی ایریا والی ان دونوں کا جب وائٹ کلر ہوگا تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہو جائے گا بہت خوبصورت ابھر کے سامنے آئے گا وائٹ کلر یہاں سے بھی اور یہاں سے بھی ان دونوں کو میں ڈبل کوٹ ماروں گا الحمدللہ جی الحمدللہ ہماری یہ جو والی ونڈو ہے یہ کلیئر ہو گئی ہے ابھی جو ہے وہ اس ونڈو کی باری ہے اس ونڈو کی الحمدللہ جی ہمارا جو رنگ ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا